ويصح السلم في الثياب إذا سمى طولا وعرضا ورقعة، ولا يجوز السلم في الجواهر ولا في الخرز، ولا بأس بالسلم في اللبن والآجر إذا سمى ملبنا معلوما. وكل ما أمكن ضبط صفته ومعرفة مقداره جاز السلم فيه، وما لا يمكن ضبط صفته ومعرفة مقداره لا يجوز السلم فيه. گزشتہ سبق میں ہم نے بیع سلم کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا بھائی، میں نے بتلایا تھا آپ کو بھائی کہ بیع سلم کسے کہتے ہیں، کہ سمن اسی مجلس میں حوالے سمن آج دیے جائیں اور مبیعہ کچھ عرصے کے بعد ملے گا بھائی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ بیع سلم کہتے ہیں بھائی، بیع سلم کہتے ہیں. اور آپ نے پڑھا تھا کہ اس کے لیے مجلس کے اندر ہی سمن پر قبضہ ضروری ہے، مجلس کے اندر سمن پر قبضہ کیا جائے. اور امام صاحب کے نزدیک آپ نے پڑھا تھا کہ سلم کے صحیح ہونے کے لیے سات شرائط ہیں مولانا، سات شرائط. عام بیع کے اندر تو آپ نے پڑھا کہ سمن میں قبل القبض تصرف جائز ہے، مبیعے میں تو تصرف قبل القبض جائز نہیں ہے، لیکن سمن کے اندر عام بیع کے اندر تصرف کرنا قبل القبض یہ جائز ہے. لیکن بیع سلم کے باب میں آپ نے پڑھا کہ یہاں پر سمن کے اندر بھی تصرف جائز نہیں، مبیعے میں بھی قبل القبض تصرف جائز نہیں اور سمن کے اندر بھی قبل القبض تصرف جائز نہیں ہے مولانا، جائز نہیں ہے. سمن میں کیوں نہیں جائز؟ باقی بیوع میں تو جائز تھا، وجہ یہ آپ نے پڑھ لی. یہاں سمن پر مجلس ہی میں قبضہ ضروری ہے، تو اگر وہ سمن میں تصرف کر لیتا ہے اس کی جگہ کوئی اور چیز لے لیتا ہے تو سمن پر مجلس میں قبضہ پایا گیا نہیں بھائی، اس کی جگہ تو ایک اور چیز پر اس نے قبضہ کیا، دوسری چیز وصول کر لی، حالانکہ سمن پر قبضہ اسی مجلس کے اندر ضروری تھا بھائی. اور یاد رکھیے بیع سلم کے اندر آپ بائے سے یعنی مسلم الیہ سے صرف مبیعہ ہی آپ وصول کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی ایسی صورت ہو گئی کہ وہ مبیعہ دینے پر قادر نہ رہا یعنی مسلم فی آپ کے حوالے نہیں کر سکتا تو اس صورت میں پھر سمن ہی اس سے واپس لے سکتے ہیں، سمن کے بدلے کوئی اور چیز لینا بھی جائز نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ مسلم الیہ سے بھائی آپ اگر وقت آ گیا اس سے وہ مسلم فی یعنی مبیعہ لے لیں، ایک صورت یہ، اور اگر مبیعہ یعنی مسلم فی وہ حوالے نہیں کر سکتا کسی وجہ سے، مثلا وہ اب دستیاب ہی نہیں ہے، بازاروں کے اندر ختم ہے، کہیں بھی نہیں مل رہا، تو اب وہ مجبور ہے، کیا کرے بھائی؟ اس صورت میں بیع سلم ہی باطل ہو جاتی ہے، اب اس سے سمن واپس وصول کرنے ہیں. وہ کہتا ہے بھائی میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں اس وقت، آپ یہ چیز مجھ سے اس کے بدلے لے جائیں، نہیں یہ جائز نہیں ہے. سمجھ میں آیا؟ بیع سلم کے اندر واپس کیا چیز لے سکتے ہیں؟ یا تو مسلم فی یعنی مبیا لیں، یا پھر کیا کریں سمن یعنی راس المال لے سکتے ہیں، کوئی اور چیز نہیں لے سکتے، جائز نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَيَصِحُ السَّلَمُ فِي الثِّيَابِ إِذَا، جی کپڑوں کے اندر اب بتلا رہے ہیں آپ کو کہ بیع سلم صحیح ہے یا نہیں مولانا. کہتے ہیں بھائی کپڑوں کے اندر بھی بیع سلم صحیح ہے، لیکن اس کے اندر آپ نے شرائط پڑھی تھی کہ ہر چیز بیان ہونی چاہیے تاکہ بعد میں جھگڑے کا خطرہ نہ رہے، لہذا ابھی سے اس کپڑے کی لمبائی چوڑائی اور اس کی موٹائی یا باریکی بیان ہونی چاہیے بھائی، اتنا موٹا یا اتنا باریک کپڑا ہو، اتنے گز اس کی چوڑائی ہو اور اتنے گز اس کی لمبائی ہو، سارا بیان ہو گئے. تو کہتے ہیں وَيَصِحُ السَّلَمُ فِي الثِّيَابِ إِذَا سَمَّى طُولًا وَعَرْضًا وَرُقْعَةً، اور صحیح ہے سلم کپڑوں کے اندر جب وہ ذکر کر دے طولًا وَعَرْضًا لمبائی کو اور چوڑائی کو، وَرُقْعَةً اور بنائی کو، بنائی رقعہ کہتے ہیں بنائی مولانا، لیکن مراد یہاں کیا ہے؟ موٹا ہونا یا باریک ہونا، موٹائی یا باریکی.
ولا يجوز السلم في الجواهر ولا في الخرز. جواہر قیمتی پتھر آپ جانتے ہیں مختلف قسم کے ہوتے ہیں بھائی، قیمتی پتھر بھائی، سمجھ میں ہے بھائی، یاقوت ہے، زمرد وغیرہ، یہ قیمتی پتھر ہوتے ہیں. خرز، خرز کہتے ہیں موتیوں کو، موتی جو ہے موتی کہتے ہیں. ولا یجوز السلم فی الجواہری، جواہرات کے اندر بھائی، قیمتی پتھر جو ہیں ان میں، ولا فی الخرز ہی، اور اسی طرح موتی جو ہیں ان میں بیع سلم جائز نہیں بھائی. جواہرات میں بھی نہیں جائز اور موتیوں کے اندر بھی جائز نہیں ہے بیع سلم بھائی. کیوں نہیں جائز بھائی؟ وجہ یہ کہ ان میں بڑا فرق ہوتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ پتھر کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے، قیمتی پتھر جواہرات، اور اسی طرح موتی کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے، ان میں بڑا فرق ہوتا ہے. اگر چھوٹے بڑے نہ بھی ہوں، مانا نا بالکل برابر بھی ہوں، پھر بھی ایک قیمت نہیں ہوتی. ایک موتی زیادہ اعلیٰ ہوتا ہے اور ایک موتی ذرا کم درجے کا ہے بھائی، تو معمولی سی معمولی فرق عام آدمی کو پتہ بھی نہیں چلے گا، لیکن دیکھنے والے جو ماہرین ہیں وہ پہچان لیتے ہیں کہ یہ اعلیٰ قسم کا ہے، تو لہذا بہت فرق ہے، تو بعد میں جھگڑا آئے گا بھائی. تو کہتے ہیں ولا یجوز السلم فی الجواہر ولا فی الخرز، اور جائز نہیں ہے بیع سلم جواہرات کے اندر، ولا فی الخرز، اور نہ موتیوں میں. ولا بأس بالسلم فی اللبن والآجر اذا سما ملبنا معلوما. بھائی اینٹیں ہیں، اینٹیں، اینٹوں کے اندر کہتے ہیں بیع سلم جائز ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی بیع سلم اینٹوں میں جائز ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یاد رکھیے آگے ایک لفظ آ رہا ہے لبن، لبن یہ کچی اینٹ کو کہتے ہیں بھائی. آپ جانتے ہیں اینٹ مٹی سے بنائی جاتی ہے بھائی سانچے کے اندر، پھر اس کو بھٹے کے اندر اس کو پکایا جاتا ہے بھائی، جس سے یہ سرخ ہو جاتی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو لبن کہتے ہیں وہ کچی اینٹ بھائی، ابھی بھٹے میں جسے نہ پکایا گیا ہو. اور آجر مولانا، آجر جین پر ضمہ ہے اور را پر شد ہے، آجر کہتے ہیں پکی اینٹ کو بھائی، پکی جسے بھٹے میں پکایا گیا ہو. تو کہتے ہیں بھائی کچی اینٹ میں بھی بیع سلم جائز ہے اور پکی اینٹ میں بھی بیع سلم جائز ہے، لیکن ضروری یہ ہے کہ اس سانچہ معلوم ہونا چاہیے جس کے اندر اینٹ بنے گی بھائی، ورنہ تو کوئی اینٹ بڑی ہوتی ہے کوئی ذرا چھوٹی ہوتی ہے، بعد میں جھگڑا آئے گا مولانا. سمجھے؟ رب السلم کیا کہے گا کہ میں نے تو بڑی اینٹ کا کہا تھا بھائی، میں بڑی اینٹ چاہتا تھا، اور مسلم علیہ کہے گا کہ میں کون سی اینٹ حوالے کروں، چھوٹی اینٹ. تو سانچہ ابھی سے متعین ہونا چاہیے کہ فلاں سائز کی ہو وہاں. ولا بأس بالسلم في اللبن والآجر اذا سما ملبنا معلوما، اور کوئی حرج نہیں ہے بیع سلم کرنے کا في اللبن کچی اینٹ میں، والآجر اور پکی اینٹ میں، اذا سما جب ذکر کر دے ملبن، ملبن سانچا والا نا وہ اینٹ بنانے کا سانچا. سمجھ میں آیا؟ آپ نے گردان میں پڑھا ہوگا بھائی مزرب، اس میں آلہ کا وزن بھائی. تو اذا سما ملبنا معلوما، جب ذکر کر دے اینٹوں کا معلوم سانچا بھائی. وکل ما امکنا، جی اب یہاں سے آپ کو ضابطہ بتلا رہے ہیں بھائی. کچھ چیزیں تو صاحب قدوری نے بیان کر دی کہ ان کے اندر بیع سلم جائز ہے، ان کے اندر بیع سلم جائز. اب پورا باقاعدہ ضابطہ ذکر کرنے لگے ہیں کہ جن سے آپ ہر چیز میں خود جان سکتے ہیں کہ اس میں بیع سلم جائز ہے یا بیع سلم جائز نہیں. تو ضابطہ یہ ذکر کریں گے آگے کہ ہر وہ چیز جس کے اندر اس کی صفت کو کا جاننا اور مقدار کا جاننا ممکن ہو تو وہاں پر اس میں بیع سلم جائز ہے، اور جہاں کسی چیز کی صفت کا متعین کرنا اور مقدار کا جاننا جہاں ممکن نہیں وہاں بیع سلم بھی جائز نہیں. سمجھنا؟ یعنی جھگڑا آگے تاکہ نہ آئے، تو ابھی سے اس چیز کی صفت بھی معلوم ہو سکے، اس قسم کی چیز چاہیے
اور اتنی اتنی مقدار میں مجھے چاہیے. تو اگر یہ چیزیں طے ہو سکتی ہیں, آگے جھگڑے کا امکان نہیں ہے, تو اس کے اندر بیع سلم جائز. اور اگر یہ چیزیں ابھی طے نہیں ہو سکتی, ممکن ہی نہیں ہے, وہ چیز ہر فرد اس کا ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے, تو پھر اس کے اندر بیع سلم جائز نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَكُلُّ مَا أَمْكَنَ ضَبْطُ صِفَتِهِ وَمَعْرِفَتُ مِقْدَارِهِ جَازَ السَّلَمُ فِيهِ. اور ہر ایسی چیز امکانہ کے ممکن ہو, ضبط صفتِهِ, اس کی صفت کا ضبط کرنا, اس کی صفت کا ضبط کرنا ممکن ہو, یعنی اس کو جانا جا سکتا ہو, معلوم کیا جا سکتا. وَمَعْرِفَتُ مِقْدَارِهِ, اسی طرح اس کی مقدار کا جاننا بھی ممکن ہو, تو جاز السلم فیہ, اس میں بیع سلم جائز ہے. وما لا یمکن ضبط صفتہ ومعرفت مقدارہ لا یجوز السلم فیہ. اور وہ چیز جس کے اندر ممکن نہ ہو صفت کا ضبط کر لینا, صفت کا معلوم کر لینا, متعین کر لینا, ومعرفت مقدارہ, اور اس کی مقدار کا معلوم کرنا یہ ممکن نہ ہو, تو لا یجوز السلم فیہ, اس کے اندر بیع سلم جائز نہیں. وَيَجُوزُ بَيْعُ الْكَلْبِ وَالْفَهْدِ وَالسِّبَاعِ. بیع سلم کے مسائل ختم ہوئے. اب بیع سے متعلقہ چند اور باتیں آپ کو بتلائیں گے, بھائی کن چیزوں میں بیع جائز ہے کن میں نہیں. کہتے ہیں وَيَجُوزُ بَيْعُ الْكَلْبِ وَالْفَهْدِ وَالسِّبَاعِ, اور جائز ہے کتے کی بیع. وَالْفَهْد, فہد والا نا, یہ بعض علماء نے لکھا ہے چیتے کو کہتے ہیں, چیتے کو, اور بعض کہتے ہیں یہ تیندوے کو کہتے ہیں. کس کو؟ تیندوا. تیندوا جانتے ہو یا نہیں جانتے ہو بھائی؟ یہ بھی چیتے ہی کی نسل کا ایک جانور ہے, لیکن چیتا جو ہے اس کا بدن بڑا چست بدن, پتلا بدن ہوتا ہے. جیسے آپ نے شکاری کتا دیکھا ہے یا نہیں دیکھا بھائی؟ جی, شکاری کتا اگر آپ نے دیکھا, اس کا پیٹ بالکل نہیں ہوتا, اندر کی طرف ہوتا ہے بھائی. سینہ اس کا بڑا ہوگا, پیٹ اندر کی طرف, اور پتلی ٹانگیں, اونچا قد. چیتا بھی اسی طرح ہوتا ہے بھائی, پتلی ٹانگیں اور پیٹ بہت چھوٹا. جبکہ تیندوا, تیندوا ذرا قد میں اس سے چھوٹا ہوتا ہے معمولی سا, اور بھاری جسم ہوتا ہے اس کا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اگر آپ نے نہیں دیکھا تو چڑیا گھر میں, تو آج بھی دیکھ سکتے ہیں آپ جا کر, وہاں باقاعدہ اس کا نام تیندوا لکھا ہوتا ہے بھائی. سمجھے؟ ہاں, دیکھنے والے اس کو بھی چیتا ہی سمجھتے ہیں, لیکن فرق ہے دونوں کے اندر بھائی. تو بعضوں نے فہد کس کے بارے میں لکھا ہے, کس کو کہتے ہیں؟ چیتے کو, اور بعضوں نے کہا تیندوے کو بھائی. اچھا بھائی, تو ایک ہی بات ہے, جو بھی مراد لے لیں. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ بَيْعُ الْكَلْبِ وَالْفَهْدِ وَالسِّبَاعِ, جائز ہے کتے کی بیع اور چیتے کی بیع اور درندوں کی بیع. بھائی یاد رکھیے, ضابطہ یہ ہے کہ جس چیز سے نفع اٹھانا ممکن ہو اس کی بیع جائز, جس سے نفع اٹھانا ممکن نہیں اس کی بیع بھی جائز نہیں. ضابطہ سمجھ میں آیا؟ کیا ضابطہ ہے مولانا؟ جس سے نفع, جو چیز قابل انتفاع ہو اس سے نفع اٹھایا جا سکے اس کی بیع بھی جائز, اور جو قابل انتفاع نہیں, نفع نہیں اٹھایا جا سکتا, اس کی بیع بھی جائز نہیں. تو دیکھو, کتا ہے مولانا, کتے سے نفع اٹھایا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا؟ اٹھایا جاتا بھائی. بھائی گھر کی بھی حفاظت کا کام لیا جاتا ہے, کھیتوں وغیرہ, کھیتیوں کی حفاظت کا بھی کام لیا جاتا ہے, شکار وغیرہ بھی اس کے ذریعے کھیلا جاتا ہے بھائی. تو لہذا اس کی بیع جائز ہے. چیتا ہے وسیبا, اور اسی طرح دوسرے درندے ہیں بھائی, ان کے بھی نفے ہیں. آپ جانتے ہوں گے مختلف جانوروں کو شکار کر کے ان کی کھال کام میں لاتے ہیں, یا ان کی چربی وغیرہ نکال کر اس سے دواؤں وغیرہ میں استعمال کیا جاتا ہے. تو لہذا ان سب کی بیع جائز ہے بھائی. ولا يجوز بيع الخمر والخنزير, اور خمر شراب اور خنزیر بھائی, خنزیر کی بے جائز نہیں ہے بھائی. بھائی آپ کو میں نے ضابطہ بتلایا تھا کہ یہ خمر اور خنزیر نجس العین ہے,
اور جو چیز نجس العین ہو اس کی بیع و شراء جائز نہیں، الا سرقین، سوائے کس کے؟ گوبر کے، اس میں ضرورت کی بنا پر اجازت دی گئی کہ لوگوں کو اس کی بہت زیادہ حاجت پیش آتی ہے. تو خمر اور خنزیر چونکہ نجس ہیں لہذا ان کی بیع جائز نہیں، نہ ان میں تملک جائز ہے نہ تملیک جائز ہے. ولا يجوز بيع دود القز، قز کہتے ہیں ریشم کو، دودھ کا معنی کیڑا. ولا يجوز بيع دود القز، ریشم کے کیڑے کی بیع جائز نہیں ہے. الا ان يكون مع القز، مگر یہ کہ وہ ریشم کے ساتھ ہو. بھئی ریشم کا کیڑا اس کی بیع جائز نہیں، کیونکہ کیڑا ہے اس کا کوئی نفع نہیں. آپ کہیں گے نفع تو اٹھاتے ہیں اس سے، ریشم ہمیں حاصل ہوتا ہے. بھئی نفع آپ ریشم سے اٹھاتے ہیں، نفع سے کیڑے کی ذات سے کوئی نفع اٹھاتے ہیں؟ کیڑے کی اس اپنی ذات سے کوئی نفع نہیں، ہاں اس سے جو وہ ریشم بناتا ہے وہ ریشم سے ہم نفع اٹھاتے ہیں. تو لہذا اکیلے کیڑے کی بیع کرنا یہ صحیح نہیں، ہاں ریشم ساتھ ہو اس کے ساتھ پھر بیع جائے. تو پھر اصلاً بیع ہوگی ریشم کی اور کیڑا تباہن آ جائے گا بیع کے اندر. صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح شہد کی مکھی کے بارے میں بھی آگے بتلائیں گے آپ کو، شہد کی مکھی بھی ایک حشرہ ہے تو اس کی بیع بھی جائز نہیں ہوگی، کیونکہ اس کی ذات سے ہم کوئی نفع نہیں اٹھاتے. وہ شہد بناتی ہے، شہد سے تو نفع اٹھاتے ہیں، لیکن اس شہد کی مکھی کی ذات سے کوئی نفع اٹھاتے ہیں بھائی؟ وہ کسی کام میں نہیں. ہاں وہ اس نے جو شہد بنایا ہوتا ہے تو ہم نفع شہد سے اٹھاتے ہیں، اس کے بنائے ہوئے، اس کی اپنی ذات سے نفع الگ، نفع کوئی نہیں بھائی. تو لہذا وہاں پر بھی شہد کی مکھی کی الگ بیع جائز نہیں. تو کہتے ہیں ولا يجوز بيع دود القز الا يكون مع القز، اور جائز نہیں ہے ریشم کے کیڑے کی بیع مگر یہ کہ ریشم کے ساتھ ہو. ولا نخل، اور نہ ہی شہد کی مکھی کی بیع. بھائی نخل کہتے ہیں شہد کی مکھی. الا مع القوارات، بھائی قوارات واو مشدد ہے. اچھا یاد رکھو یہ قوارات جو ہے یہ وہ شہد کی مکھی کا چھتا جسے مٹی وغیرہ سے لیپا گیا ہو اسے کہتے ہیں کوارا. کیا کہتے ہیں؟ کوارا کہتے ہیں، کوارا. یا جو آپ نے دیکھا ہو شہد جو مکھیاں جنہوں نے پالی ہوتی ہیں رکھی ہوتی ہیں وہ لکڑی کے ڈبے وغیرہ کے اندر شہد کا چھتا ہوتا ہے اور اس میں رکھتے ہیں، دیکھیں آپ نے یا نہیں دیکھیں کبھی؟ وہ یوں سمجھو وہ ڈبے سمیت یہ شہد کا چھتا یہ کوارا کہلائے گا. اکیلا چھتا نہیں کوارا کہلاتا، بلکہ جب اس کو مٹی سے لیپا گیا ہو یا وہ بنایا گیا ہو وہ لکڑی وغیرہ کے ڈبے میں، پھر وہ کوارا کہلاتا ہے. دیکھا اکیلی شہد کی مکھی کی بیع جائز نہیں، کیونکہ وہ قابل انتفاع نہیں، وہ تو ایک حشرہ ہے. اور ہاں اب یہاں اصلاً بیع ہو جائے گی کوارا کے اندر اور شہد کی مکھی میں تبعن ہو جائے گی بھائی، وہ خود بخود اس میں داخل ہو جائے گی بیع کے اندر. وَأَهْلُ الذِّمَّةِ فِي الْبِيَاعَاتِ كَالْمُسْلِمِينَ إِلَّا فِي الْخَمْرِ وَالْخِنْزِيرِ خَاصَّةً. بھائی اہل ذمہ کس کو کہتے ہیں؟ بھائی ذمی کس کو کہتے ہیں؟ وہ کافر جو مسلمانوں کے وطن میں جزیہ دے کر رہتے ہیں، مولانا یعنی سالانہ ٹیکس دیتے ہیں، اور ان کو ذمی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے ان سے ٹیکس لیا ہے. کس چیز پر لیا ہے ٹیکس؟ کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے، ہماری مملکت میں آپ اسلامی مملکت میں رہتے ہیں، اس لیے ان کو ذمی کہتے ہیں بھائی. تو ذمیوں کے وسائل بھائی ان کا کیا حکم ہے؟ وہ بھی بیع و شراء کرتے ہیں. یہ ابھی تک جتنے احکام بیان ہو رہے تھے تو مسلمانوں کی بیوع کے ہیں، تو جواب دے رہے ہیں مولانا کہ ذمی بھی تمام مسائل میں مسلمانوں کی طرح ہے. جو بیوع مسلمانوں کے لیے جائز وہ ذمیوں کے لیے بھی جائز، جو مسلمانوں کے لیے جائز نہیں وہ ذمی کے لیے بھی جائز نہیں. مثلا ایک ذمی ہے وہ دوسرے کو 100 قفیز گندم دے کر
اس سے 200 قفیز گندم لینا چاہتا ہے تو یہ مسلمان کے لیے جائز نہیں تھا، کیونکہ اس کے اندر کیا رہا ہے؟ ربا، سود ہے، تو لہذا یہ ذمی کے لیے بھی جائز نہیں ہوگا۔ تو کہتے ہیں وہ اہل الذمت فی البیاعات کالمسلمین، اور ذمی لوگ جو ہیں وہ بیع کے معاملات کے اندر کالمسلمین کس کی طرح ہیں؟ مسلمانوں کی طرح ہی ہیں، یعنی ان پر بھی وہی احکام ہوں گے۔ الا فی الخمر والخنزیر خاصتا، مگر شراب اور خنزیر کے اندر خاص طور پر، اس میں یہ مسلمانوں کی طرح نہیں۔ فان عقدهم علی الخمر کعقد المسلم علی العصیر، بھائی ذمی لوگ تو شراب اور خنزیر بیچتے بھی ہیں اور خریدتے بھی ہیں، تو بتلایا بھائی ان دونوں میں یہ مسلمانوں کی طرح نہیں ہے۔ فإن عقدهم على الخمر، اس لیے کہ ان کا عقد جو خمر پر ہے، کعقد المسلم على العصير، جیسے کہ مسلمان کا عقد ہوتا ہے کسی رس پر، کسی چیز سے جو رس نکالا جاتا ہے، جیسے مسلمان کے لیے اس رس کی بیع و شراء جائز ہے، کسی چیز کا نچوڑا ہوا پانی بھائی اس کی بیع جیسے مسلمان کے لیے جائز ہے، اسی طرح ان کے لیے شراب بھی اسی طرح ہے، اس کی بیع ان کے لیے صحیح۔ وعقدهم على الخنزير كعقد المسلم على الشاة، اور ان کا عقد خنزیر پر یہ اسی طرح ہے جیسے ایک مسلمان کا عقد ہوتا ہے على الشاة، کس پر؟ کس پر؟ ہاں بھیڑ بکری پر۔ بھائی شاد کا لفظ صرف بکری کے لیے نہیں بولا جاتا، بھیڑ بکری دونوں پر بولا جاتا ہے بھائی، اور مذکر ہو چاہے مؤنث ہو دونوں کے لیے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو خمر ان کے لیے اسی طرح ہے جیسے عصیر ہوتا ہے، اور خنزیر ان کے لیے اسی طرح ہے جیسے مسلمان کے لیے شاد ہے، کوئی بھیڑ بکری ہے۔ تو لہذا خمر زبات الامثال میں سے ہوگی، اور خنزیر کس میں سے؟ زوات القیم میں سے۔ بھائی سمجھے، عصیر جو ہے یہ زوات الامثال میں سے ہے، اور خنزیر کس میں سے ہے؟ زوات القیم، شات کی طرح ہے نا، شات زوات القیم میں سے۔ باب الصرف، الصرف هو البيع اذا كان كل واحد من عوزيه من جنس الاسمان، اچھا اگلا باب مولانا بیع صرف کے بارے میں ہے، بیع صرف۔ ابھی تک بیوع کی جو اقسام ہم پڑھ رہے تھے اس میں ایک طرف سے سمن آتے تھے، دوسری طرف سے سامان کوئی چیز وغیرہ ہوتی تھی، یا دونوں طرف سے کوئی سامان، ایک طرف سے سمن دیے مثلا روپے آپ دیتے تھے اور اس کے بدلے مثلا کوئی چیز گندم وغیرہ خرید لی، دوسری صورت یہ تھی دونوں طرف سے سامان ہو، مثلا آپ نے جو دیے تھے اور گندم خرید لی تھی۔ اب یہ خاص قسم کی بیع کا ذکر ہو رہا ہے جس میں دونوں طرف جن سے سمن ہوں گے۔ جن سے سمن کتنی چیزیں ہیں میں نے کیا بتلایا آپ کو؟ روپے ہیں، سونا ہے، چاندی ہے، درہم ہیں اور دینار ہیں۔ تو دونوں طرف کسی کی جنس میں سے ہوں، یعنی دونوں طرف سونا ہو یا دونوں طرف چاندی ہو، یا ایک طرف روپے ہیں ایک طرف سونا ہے، یا ایک طرف سونا ہے ایک طرف چاندی، تو یعنی دونوں طرف سمن کی جنس میں سے ہوں تو یہ بیع صرف کہلاتی ہے۔ کیا کہلاتی ہے؟ بیع صرف کہلاتی ہے۔ وہاں اور یاد رکھیے بیع صرف کے اندر دونوں عوضین پر مجلس میں قبضہ شرط ہے۔ بیع صرف کے اندر کیا شرط ہے بھائی؟ دونوں عوضین پر مجلس میں قبضہ شرط ہے۔ مثلا میں آپ سے کہتا ہوں بھائی میں آپ کو 17,000 روپے دے دوں گا، آپ مجھے 1,000 ریال دے دیں بھائی، 1,000 ریال دے دیں مولانا، تو یہ کون سی بیع ہوئی؟ بیع صرف، کیونکہ اس طرف بھی سمن دوسری طرف بھی سمن، تو اس کے اندر کیا ضروری ہے؟ مسجد کے اندر قبضہ ضروری ہے۔
تو وہ راضی ہوا، ہم نے عقد کر لیا، تو اب ضروری ہے کہ اسی مجلس کے اندر میں وہ پیسے اس کے حوالے کروں اور وہ ریال میرے حوالے کرے. اگر کسی ایک نے بھی عوض پر قبضہ نہ کیا اور دونوں مجلس سے اٹھ گئے یا مجلس سے اٹھ گئے، مجلس برخاست ہوئے مولانا، تو بیعت فرق کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی. حتیٰ کہ عقد کرنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ بھئی یہ سامنے میں دکان سے اٹھا کر لاتا ہوں، 1000 ریال آپ کو دیتا ہوں. نہیں مولانا، اس سے بھی عقد شرط کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا. تو اس کے اندر کیا شرط ہے؟ کہ عوضین پر اسی مجلس کے اندر قبضہ کیا جائے. نیز یاد رکھنا، اس میں خیار شرط بھی صحیح نہیں. اس میں خیار شرط لگایا تو یہ درست نہیں. خیار شرط، خیار شرط کے بارے میں آپ نے کیا پڑھا تھا؟ یہ تو ابتدائے حکم سے ہی مانع ہے. پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا بھائی؟ جی، کہ یہ ابتدائے حکم سے مانع ہے، حکم کو آنے ہی نہیں دیتا بھائی. تو اس سے تو بیع تام ہی نہیں ہو رہی، حالانکہ یہاں تو بیع بھی وہیں پر پوری ہو، قبضہ پورا طرح نہیں آیا. تو کہتے ہیں الصرف هو البيع اذا كان كل واحد من عوضيه من جنس الاسمان. بیع صرف جو ہے وہ بیع ہے جبکہ اذا كان كل واحد من عوضيه من جنس الاسمان، جب ہو ہر ایک عوضین میں سے، دونوں عوضین میں سے ہر ایک جو ہے من جنس الاسمان، کس کی جنس میں سے ہو؟ سمن کی جنس میں سے ہو. فَإِن بَاعَ فِضَّةً بِفِضَّةٍ أَوْ ذَهَبًا بِذَهَبٍ لَمْ يَجُزْ إِلَّا مِثْلًا بِمِثْلٍ. پس اگر بیچا چاندی کو چاندی کے بدلے میں، او ذَهَبًا بِذَهَبٍ اور یا سونے کو سونے کے بدلے میں، لم یجوز تو جائز نہیں ہے، الا مثلم بمثلن مگر یہ کہ برابر کے بدلے برابر ہو، یعنی دونوں طرف سے برابر. بھائی کیوں نہیں جائز؟ برابری کیوں ضروری ہے؟ ورنہ کیا خرابی لازم آئے گی؟ ربا، ربا کی خرابی. آپ نے پڑھا نہیں تھا ربا کی علت کیا ہے؟ قدر مع الجن. تو دونوں طرف چاندی ہے یا دونوں طرف سونا ہے، تو جنس ایک ہوئی اور نیز قدر بھی ہے، وزنی ہے. قدر کن قدر کا لفظ کس کس چیز پر بولا جاتا ہے؟ وزن اور کیل. تو دونوں طرف وزن بھی آ گیا اور جنس بھی ایک ہے، لہذا اب ضروری ہے کہ دونوں طرف چیز برابر ہو. زیادتی بھی جائز نہیں اور ادھار بھی جائز نہیں. وَإِنِ اخْتَلَفَا فِي الْجَوْدَةِ وَالصِّيَاغَةِ، اور اگرچہ مختلف ہوں کھرے پن کے اندر، وَالصِّيَاغَةِ اور ڈھلائی کے اندر. بھائی کھرے پن میں اگرچہ کیا ہوں؟ مختلف ہوں. بھائی ایک آدمی دوسرے سے کہتا ہے یہ میرے پاس بھی چاندی ہے، آپ کے پاس بھی چاندی ہے، لیکن میری چاندی ہے اعلیٰ، آپ کی چاندی اتنی اعلیٰ نہیں ہے، اس کے اندر کھوٹ بھی کچھ ملا ہوا ہے. آپ یوں کریں، میں آپ کو ایک من چاندی دیتا ہوں، آپ بدلے میں اپنی والی دو من چاندی دے دیں. آپ فوراً کیا حکم لگا دیں گے؟ یہ ربا ہے، جائز نہیں ہے، بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ دونوں طرف سے برابری ہونی چاہیے، کیونکہ کھرے پن کا کوئی اعتبار نہیں، ایک اعلیٰ ہے ایک ادنا نہیں. یہ آپ نے پڑھا تھا کہ جن چیزوں میں ربا آتا ہے ان کا اعلیٰ اور ردی دونوں ایک برابر ہیں. بھائی ایک ہی حکم دونوں. سیاغا، سیاغا کہتے ہیں ڈھلائی کو. بھائی بھائی سونار کیا کرتا ہے؟ سونے یا چاندی کو پگھلاتا ہے اور پگھلا کر ان سے پھر زیور وغیرہ اور چیزیں بناتا ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو آپ یہ جو پگھلانا ہے اور اس سے کوئی چیز بنانا ہے، اس کو کہتے ہیں سیاغت، ڈھلائی مولانا. سمجھ میں آیا؟ اس کو مختلف صورتوں میں وہ ڈھالتا ہے اس سونے یا چاندی کو. تو اب بعض زیوروں کی ڈھلائی بڑی عمدہ ہوگی، بڑا باریک کام ہوا ہوگا اس پر، بعض کی ڈھلائی عمدہ نہیں والا نا، باریک نفاست نہیں ہے بھائی،
جیسے ردی سا بنایا جلدی میں بھائی, تو آپ ایک کہتا ہے بھائی میرے پاس جو زیور ہے یا چاندی ہے اس کی ڈھلائی عمدہ ہے, تمہارے والے کی ڈھلائی عمدہ نہیں, لہذا میں تھوڑی چاندی دوں گا آپ سے زیادہ لوں گا, یہ بھی درست نہیں, اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں بھائی. ہاں وزن میں برابری ضروری ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنِ اخْتَلَفَا فِي الْجَوْدَةِ وَالصِّيَاغَةِ اگرچہ, وہ ان کا ترجمہ یہ ان وصلیہ ہے, اس کا ترجمہ اگرچہ سے کرتے ہیں, اگرچہ دونوں مختلف ہوں, فی الجودتی والصیاغتی کھرے پن کے اندر اور ڈھلائی کے اندر, ولا بد من قبض العوضین قبل الافتراق, اور ضروری ہے, کیا ضروری ہے, من قبض العوضین دونوں عوضین پر قبضہ کرنا, قبل الافتراق آپس میں جدا ہونے سے پہلے بھائی, جدا ایک دوسرے سے جدا ہونے سے پہلے بھائی, کیونکہ آپ کو میں نے بتلایا مجلس کے اندر ضروری ہے قبضہ بھائی, تو جدا ہو گئے تو قبضہ نہ پایا گیا, بغیر قبضے کے جدا ہوئے تو بیع باطل ہو جائے گی. وَإِذَا بَاعَ الذَّهَبَ بِالْفِضَّةِ جَازَ التَّفَاضُلُ, اور جب بیچا سونے کو چاندی کے بدلے میں تو تفاضل جائز ہے, یعنی زیادتی جائز ہے. بھائی دیکھو میں آپ کو سونا دے رہا ہوں اور آپ سے بدلے میں چاندی لے رہا ہوں, اب قدر تو ہے, سونا بھی وزن کیا جاتا ہے چاندی بھی, تو دونوں طرف وزن آ گیا تو قدر تو آ گئی, لیکن جنس ایک ہے نہیں, تو لہذا اس صورت میں آپ نے کیا پڑھا تھا, زیادتی جائز ہوتی ہے ادھار جائز نہیں, تو یہاں بھی لہذا اب زیادتی جائز ہے کہ آپ سونا ایک من دیں اور اس سے 100 من چاندی لے لیں, یہ جائز ہے مانا, لیکن ادھار تو یہاں جائز ہی نہیں, کیونکہ یہ کون سا عقد ہو رہا ہے, عقد صرف ہے جس میں مجلس میں قبضہ ضروری ہو, تو اور ادھار عام چیز ہوتی تو اس میں بھی جائز نہ ہوتا, تو یہاں تو بطریقہ اولا. ووجب التقابض, تو تفاضل جائز ہے, ووجب التقابض, اور تقابض باب تفاعل ہے, جو جانبین سے فعل کو چاہتا ہے. دیکھو میں کہتا ہوں تفاعل باب استعمال کرتا ہوں, تضارب زید عمرو, تضارب زید عمرو کیا معنی, زید اور عمر نے باہم ایک دوسرے کی پٹائی کی, یعنی زید نے عمر کی پٹائی کی اور عمر نے زید, ویسے میں کہتا ہوں ضارب زید عمرن, اس کا کیا معنی ہے, زید نے کس کی پٹائی کی, عمر کی, لیکن جب میں تضارب لاتا ہوں تضارب زید عمرن, یعنی دونوں طرف سے وہ فعل پایا جاتا ہے, زید نے کس کی پٹائی کی ہے, عمر کی, اور عمر نے کس کی پٹائی کی ہے, تو دونوں نے باہم ایک دوسرے کی, تو یہاں بھی تفاعل باب آیا, وواجب التقابض, اور باہم دونوں طرح کا قبضہ واجب ہے کہ دونوں عوض پر قبضہ کریں. وَإِنْ اِفْتَرَقَا فِي الصَّرْفِ قَبْلَ قَبْضِ الْعِوَزَيْنِ اَوْ أَحَدِهِمَا بَطَلَ الْعَقْدُ, وَإِنْ اِفْتَرَقَا فِي الصَّرْفِ قَبْلَ قَبْضِ الْعِوَزَيْنِ, اور اگر دونوں عقد کرنے والے جدا ہو گئے عقد صرف کے اندر, قبل قبض العوزین دونوں عوزین پر قبل قبضے سے پہلے, او احدہما یا دونوں میں سے ایک پر قبضے سے پہلے, یا تو دونوں, بھائی میں نے آپ کو کہا تھا میں آپ کو 17,000 روپے دوں گا اور آپ سے 1,000 ریال لوں گا, اس پر ہم نے عقد کر لیا, تو ایک صورت یہ کہ میں نے کہا اچھا بھائی میں گھر سے 17,000 لے کر آتا ہوں, آپ نے کہا اچھا بھائی میں بھی 1,000 ریال لے کر آتا ہوں, تو دونوں میں سے کسی ایک نے بھی عوض پر قبضہ نہیں کیا مانانا, تو دونوں عوضین پر قبضہ نہیں پایا گیا, اور ایک صورت یہ کہ ایک تو حوالے کر دیتا ہے اور دوسرا کہتا ہے میں ابھی لا کر دیتا ہوں یا کل لا کر دوں گا بھائی, تو اب ایک طرف سے قبضہ نہیں پایا گیا بھائی, ایک عوض پر قبضہ پایا گیا ایک پر نہیں, دونوں صورتوں میں عقد کیا ہو جائے گا باطل, یہ معنی ہے. وَإِنِ اِفْتَرَقَا فِي الصَّرْفِ, اور اگر وہ دونوں جدا ہو گئے عقد صرف کے اندر, قبل قبض العوضین دونوں عوضین پر قبضہ کرنے سے پہلے, او احدہما یا کسی ایک عوض پر قبضے سے پہلے جدا ہو گئے, باطل العقد, تو عقد کیا ہو جائے گا باطل.
احدہما سے کیا مراد ہے؟ عوضین میں سے کوئی ایک، عوضین میں سے کسی ایک پر قبضے سے پہلے دونوں جدا ہو گئے تو بطل العقد، عقد باطل ہو جائے گا. ولا يجوز التصرف في ثمن الصرف قبل قبضه. بھائی صورت مسئلہ یہ، عقد صرف ہوا آپ کے اور میرے درمیان، میں نے کہا میں آپ کو 17,000 روپے دوں گا اور آپ مجھے کتنا دیں گے؟ 1,000 ریال دیں گے. بھائی میں نے آپ کو 17,000 روپے حوالے کر دیے اسی مجلس عقد میں، آپ نے بھی 1,000 ریال میرے حوالے نہیں کیے. میں آپ سے کہتا ہوں بھائی یوں کرو، اس 1,000 ریال کے بجائے آپ یوں کریں مجھے ڈالر دے دیں، یا یوں کریں اس کے بجائے مجھے کپڑا دے دیں، تو آپ بتائیے مولانا یہ جائز ہوگا یا جائز نہیں؟ جی کیوں نہیں جائز؟ شاباش، یہاں پر یہ جائز نہیں ہے. کیوں نہیں جائز؟ اس لیے کہ عوض پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری تھا، تو اب میرے لیے ضروری ہے کہ میں اس 1,000 ریال پر اسی مجلس میں قبضہ کروں. اب اگر میں ریال کے بجائے کپڑا لے لیتا ہوں یا ڈالر لے لیتا ہوں تو کیا اسی 1,000 پر میں نے اس مجلس میں قبضہ کیا؟ نہیں، قبضہ نہیں کیا. اور حالانکہ عقد صرف کے لیے تو کیا ضروری تھا کہ عوضین پر اسی مجلس میں قبضہ کیا، تو جب آپ میں تصرف کر لیتے ہیں تو اس کے بجائے اب تو اگر میں کروں گا بھی قبضہ تو ڈالر پہ کروں گا، یا میں قبضہ کس پر کروں گا؟ اس کپڑے پر کروں گا. حالانکہ کیا ضروری تھا کہ اسی عوض پر کیا کیا جائے؟ قبضہ کیا جائے. لہذا تصرف جائز نہیں. یہ معنی ہے ولا يجوز التصرف في ثمن الصرف قبل قبضه، اور جائز نہیں ہے تصرف کرنا صرف کے ثمن کے اندر قبل قبضه، اس پر قبضے سے پہلے، قبضے سے پہلے. ويجوز بيع الذهب بالفضة مجازفة، اور جائز ہے سونے کی بیع چاندی کے بدلے مجازفة، اندازے کے ساتھ. بھائی کس کے ساتھ؟ اندازے سے مولانا، اندازے سے. بھائی کیوں اندازے سے کیوں جائز ہے؟ جی بھائی کمی بیشی نہیں ہو جائے گی تو پھر جنس ایک نہیں ہے. شاباش، تو لہذا جب جنس ایک نہیں ہے تو برابری ضروری نہیں ہے، تو آپ چاہے اندازے سے بیچو چاہے کمی بیشی کر کے باقاعدہ بیچو. تو کہتے ہیں ویجوز بیع الذهب بالفضة مجازفة، اور جائز ہے سونے کی بیع چاندی کے بدلے اندازے کے اندازے سے. ومن باع سيفا محلا بمئة درهم وحليته خمسون درهما فدفع من ثمنه خمسين درهما جاز البيع. اچھا، ایک تو یہ بات یاد رکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ عقد کرنے والا باقاعدہ عقد میں ذکر کرے کہ میں تمہارے ساتھ بیع صرف کرتا ہوں، نہیں. بس ایک طرف سے بھی سمن ہے اور دوسری طرف سے بھی سمن آ رہے ہیں، تو خود بخود آپ سمجھ جائیں گے یہ کون سی بیع ہو رہی ہے، بیع صرف ہو رہی ہے. لہذا آپ سونار کے پاس جاتے ہیں اور اس کو پیسے روپے دیتے ہیں اور اس سے زیور لیتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ زیور لیتے ہیں. تو یہ کون سی بیع ہو گئی؟ یہ بیع صرف ہو گئی. کوئی بیان منہ سے کسی نے کہا یہ عقد صرف ہے؟ نہیں، لیکن آپ خود دیکھ رہے ہیں ایک طرف سے نوٹ ہیں اور دوسری طرف سے کیا آ رہا ہے؟ سونا. دونوں سمن ہیں مولانا، سمن کی جنس میں سے. لہذا یہ کون سا عقد ہو گیا؟ عقد صرف ہو گیا. اسی طرح یاد رکھو، مثلا ایک طرف بھی سمن ہے یا کچھ سمن ہے اور دوسری طرف بھی سارے سمن ہے یا کچھ سمن کی جنس میں سے ہے، تو خود بخود اس عقد کے اندر عقد صرف بھی آ جائے گا. عقد صرف کیسے؟ دیکھو، آپ نوٹوں والا ہار لینے جاتے ہیں. نوٹوں والے ہار دیکھے ہیں یا نہیں دیکھے؟ بھائی نوٹوں والا ہار لینے گئے، اب آپ اس کو پیسے دے کر وہ ہار خریدتے ہیں. اب آپ ادھر سے دے رہے ہیں پیسے، تو ادھر سے تو ساری جنس سمن ہے، اور دوسری طرف سے کیا چیز آ رہی ہے آپ کے پاس؟ ایک ایسا ہار ہے جس پر کیا لگے ہوئے ہیں؟ نوٹ. دو چیزیں گویا ادھر سے آ رہی ہیں،
ایک وہ ہار ہے اور ایک اس کے ساتھ کچھ سمن لگے ہوئے ہیں، تو ادھر سے بھی سمن ہے ادھر سے بھی کچھ سمن آ رہے ہیں، تو یہ بیچ میں کیا آ گیا ہمارا ناقد صرف آ گیا، آ گیا نہیں یہ ہمارا ناقد صرف بیچ میں، کیونکہ دونوں طرف سے کیا ہیں سمن کی جنس میں سے، صورت سب کو سمجھ میں آ گئی، تو لہذا یہاں وہی احکام جاری ہوں گے جو عقد صرف کے اندر جاری ہوتے تھے. تو دیکھو مثلا اب میں وہ نوٹوں والا ہار لینے گیا بھائی، اور وہ نوٹوں والا ہار اس پر کتنے پیسے لگے ہیں، فرض کرو 1000 روپے کے نوٹ لگے ہوئے ہیں، اور اس کو میں خریدنا چاہتا ہوں، تو یاد رکھو یہ اسی صورت میں جائز ہے جب میں جو عوض دے رہا ہوں ادھر بھی ہیں روپے ادھر بھی سے بھی میں کیا دوں گا روپے، تو میں جو پیسے ادا کروں وہ اس سمن سے وہ جو اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اس سے کچھ زائد ہونے چاہیے، اگر زائد نہ ہوئے پھر تو ربا آ جائے گا. بس بھائی اس پر مثلا نوٹ کتنے لگے ہیں 1000 لگے ہوئے ہیں، تو اب میرے لیے ضروری ہے کہ میں 1000 سے زائد دوں، 1001 روپیہ یا مثلا 1100 دیتا ہوں یا 1200 دیتا ہوں، اتنے میں اگر میں وہ ہار خریدتا ہوں تو جائز. اگر میں 1000 کا خریدتا ہوں یا 1000 سے کم کا خریدتا ہوں تو یہ جائز نہیں. کیوں نہیں جائز بھائی؟ دیکھو اس پر کتنے کتنے کے نوٹ لگے ہوئے ہیں 1000، تو اگر میں 1000 کے بدلے پورا خریدتا ہوں تو نوٹوں کے بدلے تو نوٹ ہو گئے، ادھر سے 1000 گئے ادھر سے کتنے آئے 1000، اور وہ جو ہار ہے وہ زائد ہو گیا یا نہیں زائد. تو یہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہے، لہذا ربا آ گیا بھائی. یا میں کیا کرتا ہوں 1000 اگر اس سے بھی کم دیتا ہوں، مثلا میں نے کہا کتنے کا ہے، اس نے کہا بھائی 900 کا لے جاؤ 900 کا فرض کرو، تو اب پھر وہی ربا، میں ادھر سے دے رہا ہوں 900 اور ادھر سے کیا لے رہا ہوں وہ 1000 روپے ہیں، تو 900 تو 900 کے بدلے ہو گئے، وہ 100 روپے اور وہ ہار کیا ہوئے زائد ہو گئے. تو یہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہے، اور عقد کرنے والوں میں سے کسی ایک کے لیے اس کی شرط لگائی گئی ہے، یعنی اس کو ملنا ہے اس نے، اور کس عقد کے اندر ہے، عقد معاوضہ کے اندر ہے، لہذا ربا آیا تو جائز نہیں. تو لہذا صرف کون سی صورت میں جائز ہوگا، جب وہ عوض جو پیسے دیے جا رہے ہیں وہ اس دوسری طرف ان پیسوں سے زیادہ ہوں جو ہار پر لگے ہیں. اب دیکھیے یہی مثال بنا رہے ہیں، میں نے آپ کے سامنے نوٹوں والے ہار کی مثال ذکر کی، صاحب قدوری آپ کے سامنے ایک ایسی تلوار ذکر کریں گے جس پر چاندی یا سونا لگا ہوا ہے، دستے پر کیا لگا ہے مثلا سونا یا چاندی فرض کرو لگی ہوئی. مثلا بھائی صورت مسئلہ آپ مجھے بتائیں، آپ کے پاس ایک تلوار ہے اور اس کے دستے پر مثلا 50 درہم کی چاندی لگی ہوئی ہے، کتنے کی چاندی ہے 50 درہم، اور میں آپ کو 100 درہم میں آپ سے یہ تلوار خریدتا ہوں 100 درہم، تو میں اب آپ سے میں نے کوئی چاندی کی بات نہیں کی، بس تلوار میں نے دیکھی مجھے پسند آئی، میں نے کہا یہ تلوار مجھے 100 درہم میں دے دو، آپ راضی ہو گئے، ہم نے وہاں عقد کر لیا. تو آپ دیکھیے عقد صرف بیچ میں آ گئی یا نہیں آ گیا بھائی، عقد صرف بیچ میں آ گیا. کیسے آیا، ادھر سے درہم ہے اور ادھر تلوار کے ساتھ کیا لگی ہوئی ہے چاندی لگی ہوئی، تو دونوں طرف سے کیا آ گئے جن سے سمن آ گئے، تو یہ عقد صرف آ گیا، ذکر کرے یا نہ کرے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اب یاد رکھنا میں اس کو جب خرید رہا ہوں اس پر چاندی کتنی لگی ہے 50 درہم، تو کم از کم میں کتنے میں خریدوں گا اس کو، پھر کب جائز ہوگا عقد، جب 50 درہم سے زیادہ، تاکہ وہ 50 درہم کی چاندی کے بدلے بن جائیں اور وہ جو زائد ہے وہ کس کے بدلے بن جائے تلوار کے بدلے. مثلا 51 درہم میں 52 میں 53 میں بیع کرتا ہوں تو صحیح ہو جائے گی، اس لیے کہ 50 درہم کس کے بدلے بن گئے چاندی کے، اور وہ 1 درہم یا 2 یا 3 جو درہم ہیں وہ کس کے بدلے بن گئے تلوار کے بدلے بن گئے، لہذا ربا سے ہم بچ گئے.
ربا سے بچ کے ہوئے. لیکن اگر 50 درہم کی خریدتا ہوں یا اس سے کم کی خریدتا ہوں وہ تلوار تو پھر ربا لازم آئے گا, جائز نہیں. اب یہی صورت ہے, مثلا میں نے آپ سے ایک تلوار خریدی اور تلوار پر چاندی کتنے کی لگی ہوئی ہے, 50 درہم کی. مجلس عقد میں میں نے صرف 50 درہم آپ کے حوالے کیے, کتنے حوالے کیے, 50 درہم حوالے کیے. باقی میں نے کہا بھائی میں آپ کو کل دے دوں گا, آپ کیا حکم لگائیں گے؟ بھائی دیکھو سارا عقد صرف ہے, کتنے میں عقد صرف ہو رہا ہے, عقد صرف کتنے میں ہو رہا ہے؟ بھائی یہ پوری بیع تو 100 کے عوض میں ہے, 100 پر ہو رہی ہے, لیکن 100 میں سے عقد صرف کتنے میں ہے؟ بھائی 50 درہم میں عقد صرف ہے نا. تلوار میں جو عقد ہو رہا ہے وہ تو عقد صرف نہیں, ہاں وہ اس کی جو چاندی لگی ہوئی ہے اس میں عقد صرف آ رہا ہے, اور اسی کے بقدر عوض کا قبضہ مجلس کے اندر ضروری ہے. تو چاندی کتنے درہم کی تھی؟ 50 درہم کی, اور میں بھی ادھر کتنے دے رہا ہوں؟ 50 درہم. تو یوں سمجھیں گے یہ جو میں نے 50 درہم دیے یہ کس کا عوض ہیں؟ چاندی کا عوض ہیں, اور جو باقی 50 ہیں وہ کس کے باقی ہیں؟ تلوار کے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یاد رکھو جب اس ایک بیع کے اندر دو جہتیں ہوں, ایک جہت اس کے صحیح ہونے کی ہو ایک جہت اس کے فاسد ہونے کی ہو, تو اس کو صحیح والی جہت ہے اس پر محمول کیا جاتا ہے. یہاں اگر میں نے جو 50 درہم ادا کیے اس کو اگر کس کا عوض بنا دیں, چاندی کا عوض بنا دیں, تو عقد صحیح رہتا ہے, کیونکہ یہ چاندی کے بدلے چاندی آئی تو یہ عقد صرف ہے, اور عقد صرف کے اندر عوضین پر قبضہ اسی مجلس کے اندر ضروری. جبکہ تلوار کے پیسے میں کل دوں گا کوئی حرج نہیں, چیزوں کے پیسے فوراً نہیں دیے جاتے, بعض اوقات کیا کیا جاتا ہے کچھ مدت کے بعد دیے جاتے ہیں, تو عقد صحیح ہو گیا. تو یہ صورت تھی اس کی تصحیح کی عقد کی. اور ایک صورت یہ تھی کہ یہ جو میں نے 50 درہم دیے اس کو کس کا عوض آپ قرار دے دیں؟ اس کو تلوار کا عوض, اور چاندی کے پیسے بعد میں دیں گے, تو پھر تو عقد ہی کیا ہو جاتا ہے؟ فاسد ہو جاتا ہے, ہمارا باطل ہو جاتا ہے, کیونکہ عقد صرف آ رہا تھا اور اس میں عوضین پر قبضہ نہیں. تو یہ صورت کی فساد والی. تو اس جب ایک ہی عقد کے اندر دو جہتیں بن رہی ہوں, ایک جہت اس کی تصحیح کی ہے ایک اس کے فساد کی ہے, تو کس صورت پر محمول کیا جاتا ہے؟ تصحیح والی صورت پر. لہذا ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ جو 50 درہم میں نے آپ کو دیے یہ کس کے ہیں؟ چاندی کے ہیں, تاکہ عقد صحیح ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اس تلوار پر میرا قبضہ اسی مجلس میں ضروری ہے, کیونکہ میں نے آپ کو 50 درہم دیے تو آپ نے ایک عوض پر تو قبضہ کر لیا, اب میرے لیے بھی ضروری ہے یا نہیں کہ عوض پر قبضہ کروں؟ جی میرے لیے بھی تو ضروری تھا. اور چاندی تو مثلا فرض کرو اس دستے کے ساتھ لگی ہوئی ہے, الگ سے اتر نہیں سکتی, تو اب اس پر قبضہ تو ضروری ہے, تو تلوار سمیت پھر کیا کیا جائے گا؟ اس پر قبضہ, ورنہ عقد کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَن بَاعَ سَيْفًا مُحَلَّمًا بِمِئَةِ دِرْهَمٍ, اور جس نے بیچا ایسی تلوار کو محلن جو مزین کی گئی ہے یعنی جس پر زیور لگایا گیا ہے, بِمِئَةِ جی محلن جس پر زیور لگایا گیا ہو بھائی, حلیہ زیور کو کہتے ہیں حلیتن, تو یہ محلہ جس پر زیور لگایا گیا ہو یعنی سونے چاندی. وَمَن بَاعَ سَيْفًا مُحَلًّا بِمِئَةِ دِرْهَمٍ, اور جس نے بیچا ایسی تلوار کو جس پر زیور لگایا گیا تھا, بِمِئَةِ دِرْهَمٍ کتنے کے بدلے میں؟ 100 درہم کے بدلے بیچا, وَحِلْيَتُهُ 50 درہمًا, یہ وہ حالیہ ہے اس حال میں کہ اس تلوار کا جو زیور ہے 50 درہمًا بھائی کتنا ہے؟ 50 درہم ہے یہ زیور, یعنی 50 درہم کے برابر چاندی اس پر لگی ہے. ودفع من ثمنه 50 درہما, پس اس نے حوالے کر دیے بھائی, خریدار نے حوالے کر دیے اس کے ثمن میں سے 50 درہما, کتنے درہم؟ 50 درہم
ادا کر دیے مجلس کے اندر جاز البیع تو بیع کیا ہو جائے گی؟ جائز ہو جائے گی. وکان المقبوض من حصۃ الفضۃ اور وہ جس پر قبضہ کیا گیا ہے وہ کس میں سے ہوگا؟ چاندی کے حصے میں سے شمار کیا جائے گا. اگر تلوار کا حصہ شمار کریں تو عقدی کیا ہو جاتا ہے؟ باطل ہو جاتا ہے. تو یہ جو مقبوض جو ہے جس پر قبضہ کیا گیا ہے یہ چاندی کے حصے میں سے ہوگا. وَإِن لَمْ يُبَيَّن ذَلِكَ اگرچہ اس کو بیان نہ کیا جائے. بھائی میں نے 50 درہم دیتے ہوئے کوئی یہ کہا تھا یہ چاندی کے بدلے رکھو؟ نہیں. ہاں خود ہی دو صورتیں بن رہی تھیں, ایک صورت تھی عقد کے صحیح ہونے کی, ایک صورت تھی عقد کے فاسد ہونے کی. تو ہم کس پر محمول کریں گے اس کو؟ عقد کے صحیح ہونے کی صورت پر. بھائی تو کہتے ہیں وَإِن لَمْ يُبَيَّن ذَلِكَ اگر چیز کو بیان نہ کیا جائے کہ یہ حصہ کس کا ہے؟ چاندی کا ہے. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح ہے بے جائز ہوگی. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح ہے یعنی بے جائز ہوگی. ان قال اگر یوں کہا کہنے والے نے خُذْ هَذِهِ الْخَمْسِينَ مِنْ ثَمَنِهِمَا مِنْ ثَمَنِهِمَا ہونا چاہیے مولانا, سمجھ میں آیا؟ مِنْ ثَمَنِهِمَا آپ کی ذر کتاب میں کیا ہے؟ سمنی ہما ہے, سمنی ہا ہے, سمنی ہما ہونا چاہیے. من سمنی ہما دیگر متن میں ہدایہ وغیرہ میں من سمنی ہما کا لفظ ہے بھائی. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح بے جائز ہوگی اگر اس نے کہا خُذْ هَذِهِ الْخَمْسِينَ لے لو یہ 50 مِنْ ثَمَنِهِمَا ان دونوں کے ثمن میں سے, یعنی چاندی اور تلوار. بھائی میں نے آپ کو 50 درہم دیے تھے, ایک صورت تو یہ میں خاموش رہا, بس خاموشی سے 50 درہم دیے اور آپ سے تلوار لے لی اور 50 درہم میں کل دوں گا. تو ایک صورت فساد والی تھی, ایک صورت صحیح ہونے والی تھی. ہم نے کس پر محمول کر لیا؟ صحیح. کہ جو 50 درہم دیے ہیں یہ چاندی کے بدلے دیے ہیں اور تلوار کے جو 50 درہم ہیں وہ کل. یہ وہ صورت تھی جب میں خاموش رہا تھا, میں نے کوئی بات ذکر نہیں کی تھی. لیکن دوسری صورت یہ کہ میں مشتری کہتا ہے کہ بھائی یہ جو 50 درہم ہیں یہ ان دونوں کے پیسے رکھ لو, یہ چاندی کے بھی اور تلوار کے بھی, اور باقی 50 میں کب دوں گا؟ کل. تو اب میں کہنے والا کہ مشتری کہہ رہا ہے یہ کس کے پیسے ہیں؟ دونوں کے پیسے ہیں, یعنی چاندی کے بھی اور تلوار. لیکن اس سے بھی کوئی حرج نہیں. تو یہ نہیں اب آپ سمجھیں گے 25 تلوار کے شمار کر لو اور 25 کس کے شمار کر لو؟ چاندی کے. بلکہ یہاں بھی کس صورت پر محمول کیا جائے گا؟ چاندی کے عوض ہے, یہ چاندی کا عوض ہے اور تلوار کا عوض پھر ملے گا بھائی. یہ معنی ہے. وَكَذَلِكَ إِنْ قَالَ اور اسی طرح ہے یعنی بے جائز ہے. إِنْ قَالَ اگر مشتری نے کہا خُذْ هَذِهِ الْخَمْسِينَ مِنْ ثَمَنِهِمَا کہ یہ 50 لے لو ان دونوں کے ثمن میں سے. فَإِنْ لَمْ يَتَقَابَضَا پس اگر قبضہ دونوں نے قبضہ نہ کیا حَتَّى افْتَرَقَا یہاں تک کہ دونوں کیا ہو گئے؟ جدا ہو گئے. بھائی آپ دونوں کے درمیان یہ عقد ہوا تھا لیکن نہ آپ نے تلوار میرے حوالے کی نہ میں نے درہم آپ کے حوالے کیے, دونوں جدا ہو گئے عقد کر کے. تو کہتے ہیں بطل العقد فی الحلیتی تو عقد باطل ہو جائے گا. فی الحلیتی کس کے اندر؟ زیور کے اندر, اور چاندی کے اندر عقد باطل ہو جائے گا. وَإِن كَانَ تو چاندی میں تو باطل ہو گیا, تلوار میں باطل ہوا یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو اگر یہ ایسی چاندی ہے جو آرام سے تلوار سے اتراتی ہے تو پھر صرف چاندی میں عقد باطل ہے, تلوار میں باطل, کیونکہ چاندی الگ ہو جاتی ہے اس کو الگ کر دو, تلوار میں عقد صحیح ہے. اور اگر ایسی چاندی ہے جو اترتی نہیں اس کے ساتھ ہی پختہ لگی ہوئی ہے تو پھر اس صورت میں اب چاندی کے ساتھ ساتھ تلوار میں بھی کیا ہو گیا, کیونکہ تلوار اس سے الگ ہو سکتی ہے کہ ہم یہ کہیں چاندی میں صحیح نہیں ہے اور تلوار میں عقد. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ چاندی اگر الگ ہوتی ہے تو کیا حکم لگائیں گے؟ چاندی میں باطل اور تلوار میں, اور اگر جدا نہیں ہوتی تو پھر کیا حکم لگائیں گے؟ دونوں میں باطل ہو گیا. وَإِن كَانَ يَتَخَلَّصُ بِغَيْرِ ضَرَرٍ جَازَ الْبَيْعُ فِي الصَّيْفِ وَبَطَلَ فِي الْحِلْيَةِ
اور اگر جدا ہو جاتا ہے بغیر کسی نقصان کے، وہ زیور جدا ہو جاتا ہے بغیر کسی ضرر کے، جاز البیع فی السیف، بیع جائز ہو جائے گی تلوار کے اندر، وبطل فی الحلیہ، اور زیور میں باطل ہوگی مولانا باطل. چلیے بس کرو بھائی، بس. هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.